अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सिमनी और आप देख रहे हैं सिमनी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज का व्लॉग बड़ा ही अहम होने जा रहा है और बड़ा ही इंटरेस्टिंग भी आज का व्लॉग होगा, क्योंकि आज के व्लॉग के अंदर हम आपको एक ऑडियो सुनवाएंगे और आपको एक वीडियो दिखाएंगे। जब आप ऑडियो सुन लेंगे, वीडियो भी देख लेंगे, तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि तरीके इंसाफ की जो है वो किनारे के ऊपर पहुंच चुकी है। और आपको ये बताएंगे जो तरीके इंसाफ का तरनोल का जलसा खराब हुआ ही नहीं, कि तरीके इंसाफ जलसा नहीं कर पाई, तरीके इंसाफ मैदान से जो वो भाग गई, तो उसके नतीजे के अंदर तरीके इंसाफ की क़यादत ने, तो मेरे ख्याल में वो कहते होते हैं ना कि जान बची सो लाखों पाए। तो एनओसी कैंसिल होने के बाद मुझे लग रहा है कि तरीके इंसाफ की जो मौजूदा क़यादत है, इन्होंने शुक्राने के नवाफिल अदा किए होंगे कि हमारी कम से कम जान तो बच गई, एक फेस सेविंग जो है वो हमको मिल गई। लेकिन दूसरी जानब तरीके इंसाफ के जो वर्कर्स हैं, तरीके इंसाफ के जो कारकुनान हैं, वो बड़े ही गम और गुस्से के अंदर है। और इसी आलम के अंदर अलीमा खान साहिबा की एक ऑडियो जो वो पब्लिक होती है, एक लीक हो जाती है। उस ऑडियो ने जल्दी के ऊपर तेल का काम किया है। अलीमा खान साहिबा की वो ऑडियो आपको आगे चल के ब्लॉग के अंदर सुनाएंगे। उस ऑडियो के अंदर जो मवाद मौजूद है ना, उसने तरीके इंसाफ की क़यादत का पूरा पोल खोल के रख दिया है। दूसरी जानब बड़ी अहम चीज है जो मैंने आपको वीडियो भी दिखानी है, क्या शेर अफजल मरवत घर के अंदर चूड़ियां पहन के बैठ गया है? तो क्या कुछ तफसीलात है, ये आगे चल के आपके साथ हमने शेयर करनी है। उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारी ये वीडियो देख रहे हैं तो जरूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो पसंद आने की सूरत के अंदर लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। तो नाज़रीन, मामला ये है कि जब से इमरान खान साहब जेल की सलाखों के पीछे हैं, तो तरीके इंसाफ के लोग जलसों का बार बार ऐलान कर रहे हैं। लेकिन जैसे ही जलसा करीब आता है, पहले वो अदालत से इजाजत लेते हैं, फिर एनओसी जो है वो उनकी कैंसिल हो जाती है। जब एनओसी कैंसिल हो जाती है तो ये पहले रोज बढ़के मारते हैं कि हमने हर सूरत जलसा करना है, कुछ भी कर ले हमने जलसा जरूर करना है। और इसी वाले से ये छोटा सा वीडियो क्लिप है शेर अफजल मरवत साहब का, ये आप थोड़ा सा सुन लीजिए और फिर आगे चल के इसके ऊपर बात करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जियो टीवी खबरें फैला रहा है, लोगों को डरा रहा है कि जी एनओसी कैंसिल हो गया है, 144 हो गया है, ये हो जाएगा। ऐसे चैनल पे लानत भेजें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम वर्कर्स। और ये चैनल अब हद कर रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खान साहब के खिलाफ, पीटीआई के लीडर्स के खिलाफ इसकी मुहिम जो है वो अब आखिरी हदों को छू रही है। ये लाख जलसा कैंसिल, एनओसी कैंसिल करे, जलसा होगा और हर हालत में होगा। अगर ये जलसा हम नहीं कर सके, फिर हमें चूड़ियां बैठ के घरों में बैठना चाहिए। फिर जो है पुलिस के डंडे और पुलिस की वर्दी के जोर पे पाकिस्तानी जो हैं वो फिर अपनी नाक जमीन पे रोजाना 10 दफा रगड़ा करें, क्योंकि पाकिस्तान में ये पुलिस है, ये चीफ कमिश्नर है। इन तमाम लोगों को आप सब ने बताना है और दिखाना है और पूरी दुनिया को दिखाना है कि पाकिस्तानी एक गैरतमंद कौम है। हाई कोर्ट ने ऑर्डर किया हुआ है। तो नाज़रीन, आपने शेर अफजल मरवत का ये वीडियो क्लिप आपने सुन लिया। शेर अफजल मरवत साहब क्या फरमाते हैं कि एनओसी कैंसिल हो जाए या ना कैंसिल हो, इसे हमें कोई परवाह नहीं। ये गुज़िश्ता रात की ये उनकी वीडियो है और फिर आज तरनोल के अंदर इन्होंने जलसा करना था। तो शेर अफजल मरवत क्या फरमाते हैं कि हमने हर सूरत जलसा करना है और अगर हमें रोका गया, हमारे वर्कर्स को रोका गया, तो जो कुछ इंतशार फैला था बांग्लादेश के अंदर वही पाकिस्तान के अंदर हो सकता है। और पुलिस से हमने अगर हमारे ऊपर जो वो लाठीचार्ज किया गया, तो हमने वो लाठियां पुलिस के ऊपर बरसानी है। और हम अगर ये जलसा करने के अंदर नाकाम रहे, हम जलसा नहीं कर पाए, तो हम चूड़ियां पहन के घर के अंदर बैठ जाएंगे। तमाम के तमाम वर्कर्स को ये मेरा पैगाम पहुंचा दीजिए। मेरे ख्याल में आज वर्कर्स शेर अफजल मरवत को ढूंढ रहे होंगे कि वो शेर अफजल मरवत जो कि बढ़के लगा रहा था कि हमने जलसा और सूरत करना है, चाहे एनओसी कैंसिल हो या ना हो। तो फिर ये क्या हो गया? आप पूरा महीना तशहीर करते हैं सोशल मीडिया के जरिए से, आप जब इलेक्ट्रॉनिक प्रिंट मीडिया के जरिए से तशहीर करते हैं, जब जलसे का टाइम आता है तो आप चुप करके बैठ जाते हैं, आप जो वो पतली गली से निकल जाते हैं। आज शेर अफजल मरवत की गिरफ्तारी हुई है सिर्फ 5 या 10 मिनट की। ऐसी गिरफ्तारियां नहीं हुआ करती थी, ऐसी गिरफ्तारियां कि सिर्फ आपको 5 मिनट के लिए गिरफ्तार कर लिया, वो भी आपने अपनी लोकेशन खुद ट्विटर के जरिए से भेजी थी कि मुझे पुलिस अरेस्ट करने वाली है, मुझे आप आके बचा लें। कोई आपको बचाने नहीं गया, उल्टा आप पुलिस को एक किस्म का वो अपना लिंक दे रहे कि मैं फलान लोकेशन के ऊपर आकर मुझे अरेस्ट कर ले, मतलब ताकि थोड़ी सी फेस सेविंग हो जाए। बढ़के तो आपने बड़ी बड़ी लगा ली थी। अली बिन गंडापुर साहब कल क्या कह रहे थे कि मैं लोग तमाम के तमाम आए, मैं स्वाबी इंटरचेंज से जो वो काफिलों को लीड करूंगा और सीधा पहुंचूंगा इस्लामाबाद, और अगर वहां पे हमें रोका गया तो फिर हमने इस्लामाबाद से उठना नहीं है, हम पीछे नहीं हटेंगे किसी तौर पर भी। इन लोगों को आप बढ़ के मरवा लें,
جلسوں کے اندر تقریریں کروا لیں، لیکن پریکٹیکلی جو ہے وہ صفر ہے. وہ کہتے ہوتے ہیں نا کہ کھودا پہاڑ اور نکلا چوہا. آپ بار بار دیکھ لیں کہ تحریک انصاف کے ساتھ بار بار یہی ہو رہا ہے. تحریک انصاف کراؤڈ نکالنے کے اندر ناکام ہے، تحریک انصاف لوگوں کو موبلائز کرنے کے اندر ناکام ہے، تحریک انصاف عمران خان کے لیے جلسہ کرنے کے لیے ناکام ہے. اور اس کی ناکامی کی وجہ کیا ہے وہ بھی بڑی انٹرسٹنگ ہے کہ یہ جتنے بھی لوگ ہیں، گزشتہ بلاگ کے اندر میں نے کہا تھا تحریک انصاف کی جو موجودہ قیادت ہے اس کو کہیں اور سے اشارے ملتے ہیں اور پھر اس کی بیس کے اوپر جا کے یہ ساری چیزیں جو کر دیتے ہیں. عمران خان کے لیے ایک فارمیلٹی ہوتی ہے، ورکرز کو فدو لگانے والی بات ہوتی ہے، ان کو لولی پاپ جو وہ یہ دے کے پتلی گلی سے نکل جاتے ہیں. اگر یہ لوگ عمران خان کو واقعی معنی میں نکالنا چاہیں جیل سے تو ان کی جو ڈائی فروٹ کی دکان بنی ہوئی ہے وہ تو بند ہو جانا ہے. یہ جو ہارے کے لیڈر بنا ہوا ہے تحریک انصاف کا، جو میڈیا کے سامنے آ کے پریس کانفرنس کر لیتا ہے، کچھ اپنی جانب سے بڑے بڑے بیان جو وہ جاری کر دیتا ہے، تو عمران خان ریلیز ہو گیا تو پھر ان کی کون سنے گا؟ یہ تو آپ کو کہیں پر میڈیا کے اوپر جو وہ نظر بھی نہیں آئیں گے. یہ عین ممکن ہے کہ عمران خان صاحب ان کو اپنے ارد گرد بیٹھنے بھی نہ دے. تو یہ سچویشن ہے تحریک انصاف کی. اور یہ سچویشن کیوں ہے کہ کہیں اور سے ان لوگوں کو ڈیل کیا جاتا ہے، کہیں اور سے اشارے آتے ہیں اور یہ محض کھٹ پتلی بن کے چلتے ہیں. اسی والے سے علیمہ خان صاحبہ کی ایک آڈیو بھی ریلیز ہوئی ہے، وہ آڈیو بھی آپ سن لیں. کہ ان کا کسی کا ارادہ ہی نہیں ہے اس کو باہر نکالنے کا. عمران کا یہ اسٹیبلشمنٹ نہیں بھیجا ہے نا، انہوں نے دیکھا کہ لوگ ساری پاکستان سے اٹھ کے آ رہے ہیں اور جوش زیادہ ہے. انہوں نے اس وقت 7:30 بجے اعظم سوادی ملنے کیوں گیا؟ بس یہ ایک سوال ہے، کس نے بھیجا؟ جی. اور تاکہ عمران کا جا کے کہو جی ہم ملتوی کریں، آپ کے نام پہ ہم نے ملتوی کرنا ہے. جی. اور میں کئی دفعہ کہہ چکی ہوں کہ عمران خان سے پوچھ کیوں رہے ہیں جیل میں بیٹھے ہوئے؟ چیئرمین تو باہر بیٹھا ہوا ہے، فیصلے یہ خود کرتے ہیں جب دل کرتا ہے. اور جب یہ اس عمران خان کو نکالنے کی بات آتی تو عمران خان سے جا کے پوچھنے بیٹھ جاتے ہیں. صبح گئے کیوں اعظم سوادی؟ اجازت کیسے ملی؟ آپ سوال پوچھیں اپنی سوشل میڈیا پہ. جی جی ضرور. تو ناظرین، آپ نے یہ علیمہ خان صاحبہ کی آپ نے یہ آڈیو بھی سنی جس کے اندر وہ کہہ رہی ہیں کہ یہ صبح سویرے 7:30 بجے کیسے جو ہے وہ پہنچ گیا اعظم سوادی. کہتی ہے نا جس سے بات کر رہی ہیں کہ آپ سوشل میڈیا کے ذریعے سے سوال کریں کہ 7:30 بجے اعظم سوادی کیسے پہنچ گیا اڈیالہ جیل کے اندر، اعظم سوادی کو اتنی جلدی پرمیشن کیسے مل گئی عمران سے بات کرنے کے لیے. اور اگر عمران خان کو یہ لوگ تو نکالنے کے لیے کہ عمران جیل سے ریلیز ہو، یہ لوگ تو سنجیدہ ہیں ہی نہیں. یہ اگر سنجیدہ ہوتے تو عمران صاحب کب کا جو وہ ریلیز ہو چکا ہوتا. تو میں کئی بار کہہ چکی ہوں، علیمہ خان یہ کہہ رہی ہیں کہ آپ اگر عمران صاحب جیل کے اندر بیٹھا ہوا ہے تو آپ کو اسے جیل سے نکالنے کے لیے اس کی اجازت کی کیا ضرورت ہے کہ آپ اس کے پاس جاتے، آپ یہاں پہ جلسہ کریں، یہاں پہ کراؤڈ جو ہے موبلائز کر کے لوگوں کو نکالیں. آپ اس چیز کے اندر تو ناکام ہو جاتے. آپ کو کس نے بھیجا جا کے آپ عمران خان سے جا کے اسٹیٹمنٹ لے آئیں کہ ہم جو وہ جلسہ نیکسٹ ڈیٹ کو کر لیتے. تو یہ بیسیکلی وہ چیز ہے کہ حلیمہ خان صاحب ابھی وہ پارٹی کی جو قیادت ہے وہ اس کے اوپر عدم اعتماد کا اظہار کر رہی ہیں. جو اعظم سوادی ہیں اس کے اوپر بھی چیئرمین تحریک انصاف گور علی خان صاحب کے اوپر بھی وہ کوسچن مارک لگا رہی ہیں کہ ان کو کہیں اور سے ڈائریکشن ملتی ہے، یہ عمران خان کو نکالنے کے لیے جو وہ سنجیدہ ہی نہیں، یہ جلسہ کرنا ہی نہیں چاہتے. اور سچی بات ہے کہ آپ دیکھ لیں نا، پہلے دوسری جماعتیں بھی نہیں ہیں، ڈکٹیٹر کے دور بھی لوگوں نے دیکھے، لیکن یہ این او سی وغیرہ کو کوئی نہیں دیکھتا. آپ کے پاس آلریڈی عدالت کا حکم نامہ تھا، آپ کے پاس اجازت نامہ تھا. پھر اگر آپ کو انتظامیہ جلسے سے روک دی ہے تو اور آپ جو وہ پہلے روز بڑکیں لگاتے ہیں، دوسرے روز آپ آرام سے بیٹھ جاتے ہیں، تو اٹس مین کہ آپ کا پروگرام ہی نہیں تھا. آپ بھی یہی چاہتے تھے کہ کہیں سے جو وہ فیس سیونگ مل جائے آپ کے لیے. لوگ ہی جو وہ آپ کی آواز کے اوپر نہیں نکل رہے. اور کیسے لوگ نکلیں کہ ہر بار آپ لوگوں کے ساتھ اور اپنی پارٹی کے چیئرمین جو بانی ہے تحریک انصاف عمران خان، اس کے ساتھ آپ بار بار جو مسلسل دھوکے کر رہے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ اب علیمہ خان نے بھی ان کے اوپر کوسچن مارک کر دیا ہے. آپ سوشل میڈیا اٹھا کے دیکھ لیں، پارٹی کی قیادت کو فی الحال تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں وہ لان تان کر رہے ہیں. اور اسی بڑی وجہ یہی ہے کہ یہ لوگ سنجیدہ نہیں ہیں عمران خان کے لیے. اور اگر سنجیدہ ہوتے تو میرے خیال میں یہ حالات جو ہے وہ نہیں ہوتے. اب ماضی کے اندر جو بڑی بڑی پارٹیاں نکلتی رہی، مشرف کا دور بھی لوگوں نے دیکھا ہے، مشرف کو بھی کرسی سے ہٹایا گیا تو اس کے لیے کیا این او سی کی جو وہ اجازت ہی دیکھی جاتی تھی کہ این او سی ملے گی تبھی ہم جو جلسہ کریں گے. کون سی گورنمنٹ ہے آپ کو جلسے کی اجازت دے گی کہ آپ آئیں، دھرنا دیں، لانگ مارچ کریں اور ہماری گورنمنٹ کو گرا دیں؟ ایسا تو کبھی نہیں ہوتا نا کہ کوئی بھی گورنمنٹ اجازت دے کہ آؤ آپ اہل مجھے مار، آؤ ہماری گورنمنٹ جو وہ آپ آ کے گرا لو. تو اس کے لیے تھوڑی سی مذمت دکھانی پڑتی ہے، تھوڑی سی جو ہے وہ آپ کو جو ہے وہ کراؤڈ جو ہے وہ نکالنا پڑتا ہے. لیکن حقیقت یہ ہے
کہ عمران خان کے بنا تحریک انصاف کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. تحریک انصاف کے پاس اسٹریٹ پاور نہیں رہی ہے. جو کچھ اسٹریٹ پاور عمران خان کے پاس تھی وہ 9 مئی کے بعد اس کو ایسا رگڑا لگا ہے کہ اب لوگ گھروں سے عمران خان کے نام پر نکلنا نہیں چاہ رہے. اور تحریک انصاف نے بھی اپنی فیس سیونگ کے لیے تاکہ بڑھ کر جب وہ ہمارے خلاف جو وہ اشتعال انگیز باتیں نہ کریں, ہمارے اوپر جو وہ الزامات کی بوچھاڑ نہ کر دیں, وہ دوڑے چلے گئے عمران خان سے اجازت لینے. اور پھر یہ ہے کہ اب عمران نے پتھر تو نہیں مارنا تھا نا ان کے سر کے اوپر, نہیں کہ آپ لوگوں کو نکالو, میرے لیے آپ نے جلسہ کرنا ہی ہے. تو پھر کیا ہے کہ وہاں سے پھر ظاہر ہے عمران نے کہنا تھا کہ بھائی جاؤ, اگر نہیں آپ سے ہو سکتا تو رہنے دو. پھر کوئی نیکسٹ ڈیٹ جو وہ تحریک انصاف کے لوگوں کو دے دی جائے گی, پھر اسے تحریک انصاف کے لوگ جب وہ نعرے لگانا شروع ہو جائیں گے, جب ٹائم آئے گا NOC کینسل ہوگی اور پھر یہ جو وہ ایک نیا لولی پاپ پبلک کو دے کے آگے بڑھ جائیں گے.